सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़या असहाबुल फ़ील और अब्रहा का अंजाम। क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या किया? क्या इसने इनकी तदबीर को नामुराद नहीं बना दिया? अल्लाह ने इन पर परिंदों अबाबील के झुंड भेजे जो इन पर कंकड़ मट्टी की कंकरियाँ फेंकते थे। इस तरह अल्लाह ने इनको खाए हुए भूसे की तरह कर दिया। सूरह फ़ील आयात 1 ta 5। वाक़या असहाबुल फ़ील हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत मुबारका वाले साल यानी 571 ईस्वी में पेश आया, जब यमन का हबशी नस्साद ईसाई हुक्मरान अब्रहा बिन अशरान 60,000 फ़ौज और 13 हाथी लेकर खाना काबा को गिराने के इरादे से मक्का पर हमला आवर हुआ। अब्रहा बिन अशराम आगाज़ में इस ईसाई फ़ौज का एक सरदार था जो शाह हबशा ने यमन के हमीरी नस्ल के यहूदी फरमारवा यूसुफ ज़ुन्नवास के ईसाइयों पर जुल्म सितम का बदला लेने को भेजी, जिसने 525 ईस्वी तक इस पूरे इलाके पर हबशी हुकूमत की बुनियाद रख दी। अब्रहा बिन अशराम रफ्ता रफ्ता तरक्की की मनाजिल तय करता हुआ बिलाखिर हरमैन का खुद मुख्तार बादशाह बन बैठा, लेकिन कमाल चालाकी से इसने बराए नाम शाह हबशा की बालादस्ती भी तस्लीम किए रखी और अपने आप को नाइब शाह हबशा कहलवाता रहा। अब्रहा एक कट्टर मुतअस्सब ईसाई था। अपना इक़्तिदार मजबूत कर लेने के बाद इसने अरबों में ईसाईयत फैलाने की सोची, जबकि इसका दूसरा इरादा अरबों की तजारत पर कब्ज़ा जमाना था। इस मकसद के इसने यमन के दारुल हुकूमत सनआ में एक अज़ीमुल शान कलीसा यानी गिरजा तमीर कराया, जिसे अरब मोरखीन अल-कलीस यानी यूनानी अल-कलीसा कहते हैं। इस कलीसा की तमीर से इसके दो मकासद थे। एक तो ईसाईयत की तबलीग करके अरबों के हज का रुख काबा से अपने कलीसा की तरफ मोड़ना था, और अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो जाता तो इसका दूसरा नतीजा ये निकलता कि अरबों की सारी तिजारत जो अभी तक खाना काबा की वजह से अरबों के पास थी, वो यमन के हबशी ईसाइयों के हाथ में आ जाती। अब्रहा ने पहले शाह हबशा को अपने इस इरादे की इत्तला दी और फिर यमन में अलल ऐलान मनादी करा दी कि मैं अरबों का हज यानी काबे से अलकलीसा की तरफ मोड़े बगैर न रहूँगा। इसके इस ऐलान पर गज़बनाक होकर एक अरब यानी हिजाज़ी ने किसी न किसी तरह अब्रहा के गिरजा में घुसकर रफ़ा हाजत कर डाली। अपने कलीसा की इस तौहीन पर अब्रहा ने कसम खाई कि मैं इस वक्त तक चैन से नहीं बैठूँगा जब तक कि काबा को गिरा ना दूँ। इसके बाद सन 570 ईस्वी के आखिर में वो 60,000 फ़ौज और 13 जसीम हाथी लेकर यमन से मक्का पर हमलावर होने के इरादे से निकला। रास्ते में 2 अरब सरदारों ने इसका मुकाबला करने की कोशिशें की, मगर शिकस्त खाई और अब्रहा किसी तूफ़ान की तरह मक्का के मुज़ाफ़ाती मुकाम अल-मग़मस में पहुंच गया। यहाँ अब्रहा के लश्कर ने पड़ाव डाला, जबकि चंद दोस्तों ने इसके हुक्म पर मक्का के करीब में लूट मार की और अहले तहामा और कुरैश के बहुत सारे मवेशी भी लूट लिए गए, जिनमें मक्का के सरदार और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम के 200 ऊँट भी थे। इसके बाद अब्रहा ने एक एलची मक्का के सरदार हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास भेजा और इसके ज़रिए अहले मक्का को पैगाम दिया कि मैं तुमसे लड़ने नहीं आया हूँ, बल्कि इस घर यानी काबा को गिराने आया हूँ। अगर तुम ना लड़ो तो मैं तुम्हारी जान और माल से कोई तारस ना करूँगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया, हम में अब्रहा से लड़ने की ताकत नहीं है। काबा अल्लाह का घर है, वो चाहेगा तो अपने घर को बचा लेगा।
ایلچی نے کہا آپ میرے ساتھ ابرہہ کے پاس چلیں۔ اس پر حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے ساتھ چلنے پر راضی ہو گئے۔ حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوبصورت اور شاندار شخصیت کے مالک تھے۔ ابرہہ ان کی مردانہ وجاہت سے اتنا متاثر ہوا کہ اپنے تخت سے اتر کر ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا آپ کیا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا میرے اونٹ جو پکڑ لیے گئے ہیں، میں اپنے ان اونٹوں کی واپسی چاہتا ہوں۔ ابرہہ ان کی بات سن کر سخت متعجب ہوا اور کہا آپ مجھ سے اپنے 200 اونٹوں کی واپسی کا مطالبہ تو کر رہے ہیں، مگر اس بیت اللہ کا ذکر نہیں کرتے جو آپ کے اور آپ کے آباء و اجداد کے دین کی بنیاد ہے۔ میں تو اسے گرانے آیا ہوں، مگر آپ ہیں کہ آپ کو اس کی کوئی فکر ہی نہیں۔ یہ سن کر حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ان اونٹوں کا مالک میں ہوں، اس لیے آپ سے بس ان کی واپسی کی درخواست کر رہا ہوں۔ رہا یہ گھر تو اس کا مالک تو اللہ ہے، وہ اس کی حفاظت خود کرے گا۔ ابرہہ نے متکبرانہ انداز میں کہا کعبے کو اب آپ کا اللہ بھی مجھ سے نہیں بچا سکے گا۔ حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا یہ معاملہ آپ جانیں اور اللہ، لیکن یہ اس کا گھر ہے اور آج تک اس نے کسی کو اس پر حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور انہیں اس سلسلے میں یثرب یعنی مدینہ کی ایک کاہنہ عورت سے مشورہ کرنے کو کہا۔ چنانچہ جب اس کاہنہ عورت سے رابطہ کیا گیا تو اس نے اس کا حل یہ نکالا کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ خون بہا ادا کیا جائے۔ عربوں کے دیت یعنی خون بہا میں 10 اونٹ دیے جاتے ہیں، تو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساتھ 10 اونٹوں کی قرآن اندازی کی جائے اور یہ قرآن اندازی تب تک جاری رکھی جائے جب تک کہ قربانی کے جانور کا قربہ اونٹوں کے نام کا نہیں نکلتا۔ اپنی کمزوری کا اظہار کر کے ایسے ہی کیا گیا اور بالآخر 10ویں بار قرآن حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بجائے اونٹوں پر نکلا۔ اس طرح ان کی جگہ 100 اونٹوں کو قربان کیا گیا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی بنو زہرہ کے سردار وہب بن عبد مناف کی بیٹی جناب حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی، جن کے بطن سے تاجدار دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ کی مدد فرما۔ اے میرے رب، تیرے سوا میں ان کے مقابلے میں کسی سے امید نہیں رکھتا۔ اے میرے رب، ان سے اپنے حرم کی حفاظت فرما۔ یہ دعائیں مانگ کر حضرت عبدالمطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سرداران قریش کے ساتھ باقی اہل مکہ کے پاس پہاڑوں میں چلے گئے۔ دوسرے روز ابرہہ نے مکہ پر حملے کا حکم دیا اور وہ مکہ میں داخل ہونے کے لیے آگے بڑھا، مگر حیرت انگیز طور پر اس کا خاص ہاتھی محمود مکے کی طرف چلنے کی بجائے یکایک وہیں بیٹھ گیا اور بے پناہ کوششوں کے باوجود بھی اپنی جگہ سے نہ ہلا، مگر جب اس کا منہ شام کی طرف کیا گیا تو اٹھ کر چلنے لگا اور یمن کی طرف رخ ہوا تو ادھر بھی دوڑنے لگا، مگر مکے کی طرف اسے چلانے کی کوششیں کی جاتی تو 1 انچ ادھر نہ بڑھتا۔ نتیجتاً باقی ہاتھیوں سمیت سارا لشکر بھی اپنی جگہ پر انتظار میں رکا ہوا تھا۔ ابھی وہ اسی چکر میں پھنسے تھے کہ اللہ کے قہر نے ان کو آ لیا اور اللہ کے حکم سے ابابیلوں کے جھنڈ ان پر نازل ہو گئے۔ ہر ابابیل کے چونچ اور دونوں پنجوں میں سنگریزے دبے ہوئے تھے۔ ابرہہ اور اس کے لشکر کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ابابیلوں نے عین ان کے اوپر آ کر وہ سنگریزے گرانا شروع کر دیے۔ وہ سنگریزے کہاں تھے؟ وہ تو اللہ کا عذاب تھے، جس پر جہاں گرتے بجائے صرف زخمی کرنے کے کسی چھوٹے بم کی سی تباہی مچا دیتے۔
اللہ کے گھر پر حملہ کرنے کی جرات کرنے والوں کے لیے اس وقت کہیں پر کوئی جائے پناہ نہ تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں ابرہہ اپنے 60,000 کے لشکر اور 13 ہاتھیوں سمیت سنگریزوں کی اس بارش میں اپنے انجام کو جا پہنچا، اور یوں پہنچا کہ جیسے کھایا ہوا بھوسا ہو۔ ہر طرف انسانی لاشیں چیتھڑوں کے روپ میں پڑی تھیں۔ یہ واقعہ 571 عیسوی میں محرم کے مہینے میں مزدلفہ اور منی کے درمیان وادی محصب کے قریب محصر کے مقام پر پیش آیا۔ جس سال یہ واقعہ پیش آیا، اہل عرب اسے عام الفیل کہتے ہیں، جبکہ اسی سال اس واقعے کے 50 دن بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت مبارک ہوئی۔